انہی اچھے اعمال میں ایک چیز یہ ہے جو انسان کی عمر کو بڑھاتی بھی ہے اور مرنے کے بعد بھی انسان کو بہت فائدہ پہنچاتی ہے، وہ ہے آپس کا میل اور محبت، گھر کے اندر آپس میں میل اور محبت ہونا۔ دیکھیے یہ جو ایک بات ہے، کیا موت کا ایک وقت معین ہے؟ کیا موت کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے؟ جواب اس کا معصومین کی روایات کی روشنی میں ہے کہ جی ہاں، ہم چاہیں تو اپنے اعمال سے اپنی موت کو ٹال سکتے ہیں، اپنی موت کو آگے بھی بڑھا سکتے ہیں، اور اگر غلط روش اختیار کریں تو زندگی کا جتنی زندگی ملی ہے وہ کم بھی ہو سکتی ہے۔ اس سلسلے میں پہلے ایک روایت عرض کروں گا، روایت ہے حضرت داؤد۔ حضرت داؤد سے روایت کی معصومین نے، حضرت داؤد جب زبور کی تلاوت کرتے تھے تو آپ کی مجلس میں، حاضرین میں ایک نوجوان آتا تھا، انتہائی خوبصورت اور بہت ہی پاکیزہ، جیسا ظاہر ویسا ہی باطن، جوان بالکل، 18-20 سال کا جوان، وہ ان کی محفل میں آتا تھا، ان کی مجلس میں، اور ان سے آ کر زبور سیکھتا تھا، علم دین حاصل کرتا تھا۔ جناب داؤد کو اس سے بہت محبت تھی، اپنے اس شاگرد سے۔ ایک دن وہ ان کی مجلس میں بیٹھا ہوا تھا کہ عین اسی وقت ملک الموت بھی آئے، ملک الموت بھی ان سے ملنے کے لیے آتے تھے۔ ملک الموت آئے اور جناب داؤد نے اپنے درس کے دوران یہ محسوس کیا کہ ملک الموت غور سے اس جوان کا چہرہ دیکھ رہے ہیں۔ جب درس ختم ہو گیا، نوجوان چلا گیا، تو آپ نے ملک الموت سے سوال کیا کہ میں نے یہ مشاہدہ کیا کہ آپ اس کا غور سے چہرہ دیکھ رہے تھے، اس کا سبب کیا ہے؟ کہا، اے داؤد، اس کی زندگی کا ایک ہفتہ باقی رہ گیا، ایک ہفتے کے بعد اس جوان کا انتقال ہو جائے گا، یہ اس دنیا سے چلا جائے گا۔ ملک الموت یہ کہہ کے چلے گئے، جناب داؤد بے چین ہو گئے، پریشان ہو گئے، بہت محبت ہے جناب داؤد کو اس جوان سے۔ اس کو بلایا اور بلانے کے بعد اس سے یہ پوچھا کہ کیا تمہاری شادی ہو گئی ہے؟ یعنی جناب داؤد یہ جانتے ہیں کہ ایک ہفتے کے بعد اس کا انتقال ہونے والا ہے، اتنا نیک نوجوان ہے، اسے کوئی تو خوشی دنیا میں حاصل ہو جائے، لہٰذا سوال کیا۔ اس نے کہا، نہیں، میری شادی نہیں ہوئی۔ تو آپ نے اپنے ایک صحابی کو حکم دیا کہ اپنی بیٹی کی شادی اس سے کر دو، تاکہ ایک خوشی تو دنیا کی دیکھ لے۔ شادی کر دی گئی، شادی ہوئی، اتفاق سے اس کی زوجہ بھی بہت نیک اور بڑی محبت کرنے والی زوجہ ملی۔ ایک ہفتہ گزر گیا، وہ وقت جس وقت پر کا ملک الموت نے ذکر کیا تھا کہ اس وقت پہ اس کی روح قبض ہو جائے گی، جناب داؤد سارا انتظام کر کے جب پہنچے تو دیکھا وہ بالکل صحیح و سلامت ہے اور اپنی زوجہ کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے، کوئی ایسے آثار نہیں ہے موت۔ جب یہ دیکھا تو ایک مرتبہ جناب داؤد پریشان ہو گئے، سوال کیا، اے معبود، ملک الموت نے خبر دی تھی، تو نے تو اس کی موت طے کر دی تھی۔ فوراً ملک الموت پھر آئے اور آنے کے بعد کہا کہ اے داؤد، اللہ آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ اللہ ارحم الراحمین ہے، یعنی اس کی رحمت سب سے زیادہ ہے، جب آپ اس پر نبی ہو کے اتنا مہربان ہے تو کیا اللہ اس پر رب ہو کے مہربان نہیں ہے؟ لہذا آپ کی اس کی اس سے محبت اور اس کی زوجہ کی اس سے محبت دیکھ کر اللہ نے اس کی زندگی کو بڑھا دیا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے۔ تو جو چیزیں انسان کی زندگی کم کر دیتی ہیں، اس میں ایک یہ بھی ہے کہ گھر کے اندر ہر وقت جھگڑا ہے، ہر وقت زوجہ اور شوہر کے اندر تنی ہوئی ہے ہر وقت۔ لہذا گھر کے ماحول کو پاکیزہ کریں، گھر کے ماحول کو محبت کا ماحول پیدا کریں۔ اس سے آگے تشریف لے آئیں، ایک صلوات پڑھیں محمد والے۔